जी खुश आमदीद नाज़रीन, एक बार फिर सुबह हिदायत में और प्रोग्राम के इस हिस्से में हम बात करेंगे। आज जो नौरोज़ का दिन है, कुछ ही लम्हात के बाद इसकी घड़ियां शुरू होने वाली हैं और जो सही मालूमात हैं तारीख़ी एतबार से इस दिन की कितनी अहमियत है वो हमें कुछ ही देर में बताएंगे। जनाब मौलाना सैयद फ़िदा हुसैन बुखारी साहब हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे होंगे। तो नया नौरोज़ या जो एक मोटा मोटा जो पैगाम मिल रहा है नया दिन, तो हमने अपने आप को बांध के अपने आप को बहुत से, जैसे चलिए हम अपने मोमिन की अगर बात करें, जो सदमे हैं, दुख हैं, तकालीफ हैं, अपने आप को तैयार करके उस मिशन को जारी रखने के लिए एक बार फिर हमने आपको तैयार करना है, बांधना है, मजबूत करना है, ताकि जो हमारी सांसें चल रही हैं, जो जा रहे हैं, जो मनासिब पा रहे हैं वो तो पा रहे हैं, अपनी मंजिल पा रहे हैं, हम किस मंजिल की तरफ रवां दवा हैं वो हमने एक बार फिर अपनी तजदीद अहद करना है। और आज के दिन का ये भी फ़ायदा उठाना है, एक दूसरे को मुबारकबाद के साथ साथ अगर दूसरों का भला ही सोचें ना, हम सोच में अगर दूसरे भला करना एक एक्टिव, वो तो अलग बात है, किसी के काम आ जाना, अमली तौर पे काम आ जाना, वो बहुत लंबी चौड़ी बात है, बहुत मुश्किल हो गई शायद। अब हम सोच नहीं पाते कि किसी का भला सोचें। डगर पे जा रहे हैं हम, किसी के मुंह पे कुछ होते हैं, किसी के मुंह पे कुछ होते हैं, एक मुनाफकत जो है वो हमारे अपने अंदर जो है वो पैदा होती चली जा रही है और समझ में नहीं आ रहा कि हम खुद इससे कैसे निकलें। तो बस नया एक देखें, ये तमाम जो त्यौहार होते हैं, जो भी इस तरह के दिन आते हैं, तो हमें सीखने का मौका मिलता है कि इंसान जो है वो संभल के, अब नया दिन आ रहा है, कुछ तब्दीली आएगी ना। जैसे ये मौसमों में जो अल्लाह ताला ने कुदरती खूबसूरती रखी है, ख़ज़ां थी वो गुजर गई, पत्ते झड़ गए, खुश्क साली थी, हर जगह इस तरह की उजाड़पन था, लेकिन बहार का ये आमद है, रंगीनी होगी, फूल खिलेंगे, हरियाली होगी, तो एक चेंज आएगा। हमारी तबीयत में भी या हमारे जो औसाफ है उनमें भी एक चेंज आना चाहिए। हम अगर वैसे के वैसे ही, तो फिर तो हम उन जड़ी बूटियों से भी बदतर हैं कि जिन्होंने अल्लाह ताला ने हमने अशरफुल मखलूक़ात बनाया है, लेकिन हम उन लोगों, उन चीज़ों से भी, नबातात से भी बदतर हैं कि जो अपने आप को तब्दील कर लेते हैं मौसम के लिहाज से। तो कुछ ही देर में मौलाना साहब हमारे साथ होंगे और चलें, अगर कुछ ही देर में अगर वो टाइम लगे तो सिब्त जाफ़र शहीद का ही चंद अशार हैं। और जैसे एक रवायत ये भी है ना कि जो 18 ज़िलहज को जो शमसी कैलेंडर में यही 20 या 21 मार्च था, तो यही घड़ियां थी। चलें मौलाना साहब आए, उसके बाद फिर मैं उनका कसीदा पढ़ूंगा। अस्सलाम वालेकुम मौलाना साहब। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम मौलाना साहब, बहुत शुक्रिया क़िबला। जज़ाकल्लाह, आपने वक्त दिया। मौलाना साहब कुछ तो आज के दिन की मुनासबत से इसके तारीख़ी जो अहमियत है उस हवाले से आप फरमाइए हमारे नाज़रीन के लिए कि ये दिन कितना अहम है और हमने इस दिन क्या करना है। जी बहुत शुक्रिया जी। जज़ाकल्लाह। जैसा कि आपके टीवी पर ये चल रही है, वो टाइमिंग चल रही है जी, नौरोज के मुतल्लिक के आज 20 मार्च है और यूके में 11:03 पर ईद नौरोज वो शुरू हो रही है माशाअल्लाह। तो नौरोज वो दिन है कि जिस रोज आफताब बुर्ज हमल में दाखिल होता है, ठीक है, जिसकी तारीख बेहसाब शमसी 21 मार्च होती है। इस दिन के बहुत से फजाइल हैं जी। हजरत मौला बिन खुनैस से, जो हजरत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम के खास सहाबी थे, मनकूल है, वो कहते हैं कि मैं नौरोज के दिन हजरत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम की खिदमत अक़दस में हाजिर हुआ जी। हजरत ने फरमाया कि ये वो दिन है कि खुदावंद आलम ने इस रोज बंदों की रूहों से इकरार लिया कि उसको वहदहू ला शरीक समझें और किसी को उसकी इबादत में शरीक करार न दें। यही पहला वो दिन है कि जिस दिन में आफताब ने अपनी पहली किरण जमीन पर डाली। इस दिन हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती ने तूफान के बाद कोई जूदी पर करार पकड़ा। इस रोज खुदावंद आलम ने उन चंद हजार आदमियों को जिंदा फरमाया जो तौन के खौफ से भागे थे और दफातन खुदा ने उन सब को मौत दे दी। एक मुद्दत के बाद जब उनकी हड्डियां रह गईं तो एक पैगंबर का वहां से गुजर हुआ। उसने खुदावंद आलम से सवाल किया कि पालने वाले मुझे दिखा दे कि तू किस तरह वो सीधा हड्डियों को जिंदा करता है। खुदावंद आलम की तरफ से वही हुई कि तुम इन हड्डियों पर पानी छिड़को। चुनाचे उस नबी ने उन पर पानी छिड़का, वो सब
کہ قدرت خداوند عالم زندہ ہو گئے، تو وہ نبی جو تھے ان کا نام حضرت حزقیل تھا. اور آج کے دن کی مناسبت جو عید نوروز کا دن ہے کہ امیر المومنین علی علیہ السلام کو رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ آپ میرے کاندھے پر سوار ہو جائیں اور یہ جو خانہ کعبہ کے دیواروں کے اوپر جو بت نصب تھے ان کو توڑو. تو یہ دن تھا یہی نوروز کا دن. تو یہ جو نوروز کا دن ہے حقیقت میں تو نوروز کا مطلب یہ ہے، نو کا مطلب نیا اور روز کا مطلب دن، یعنی نیا دن. تو یعنی یا اس طرح سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ زمین جو سورج کے گرد وہ چکر لگا رہی ہے وہ اپنا 365 دن کے بعد جو اپنا چکر پورا کرتی ہے، یا دوسری طرح سے کہ آفتاب جو ہے وہ برج حمل میں داخل ہوتا ہے تو موسم بہار شروع ہو جاتا ہے. صحیح. اور چونکہ اللہ تبارک تعالیٰ کی یہ نشانیاں ہیں، سورج ہو یا زمین ہو، یہ ساری آیات خداوندی جو کہ اللہ تبارک تعالیٰ کی ذات پر اور اس کی صفات پر اس پر نشاندہی کر رہی ہوتی ہیں. تو حقیقت میں یہ دن جو ہے یہ تقریباً اسلام کے آنے سے پہلے یہ دن منایا جا رہا تھا، یعنی 3000 سال پہلے اس سے. اور اس دن کو منانے میں ایرانی قوم جو ہے وہ پیش ہے. تو چونکہ وہاں پر وہ ان کے منجمین اور وہ جو فلکیات کا علم رکھنے والے، تو یہ پہلے سے یہ دن منایا جا رہا ہے. تو اسلام کے آنے کے بعد اس دن کو یعنی اہمیت دی گئی ہے. اور چونکہ یہ اللہ تبارک تعالیٰ کی نشانیاں ہیں، سورج اور چاند اور زمین، اور آپ کو معلوم ہے کہ خود فقہ اسلامی میں کہ جب سورج گرہن ہو یا چاند گرہن ہو یا زلزلہ آئے 2 رکعت نماز یاد پڑھی جاتی ہے. تو اسی طرح یہ جو دن ہے کہ نیا دن شروع ہو رہا ہے، موسم بہار ہو رہا ہے، طبیعت پر نکھار آ رہا ہے، پھول کھل رہے ہیں، درخت جو ہیں ان میں دوبارہ کونپلیں آ رہی ہیں. تو چونکہ انسان جو ہے اس پر جو کہ اسی طبیعت کا ایک حصہ ہے اس پر بھی اس کا اثر ہوتا ہے. تو لہٰذا اس دن کے حوالے سے یہ کہا گیا ہے کہ جو ہی یہ یعنی تحویل ہو تو اس وقت جو پڑھی جاتی ہے دعا وہ میں پڑھتا ہوں. بسم اللہ. یا مقلب القلوب والابصار یا مدبر اللیل والنہار یا محول الحول والاحوال حول حالنا الى احسن الحال. تو اس کا مطلب ہے پروردگار جو دلوں کو منقلب کر دینے والا ہے، اے وہ پروردگار جو دن اور رات کے نظام کو چلانے والا ہے، مدبر ہے رات اور دن کا، اے وہ دلوں کے حال بدلنے والے پروردگار، حول حالنا الى احسن الحال، ہمارے حال کو بھی بہترین حال میں تبدیل کر دے. کیونکہ یہ جو گھڑیاں ہوتی ہیں یہ عالم طبیعت میں یعنی بڑھ رہی ہیں، موسم بہار شروع ہو رہا ہے. تو جب طبیعت میں ہلچل ہے اور ایک ہریالی اور سبزہ پیدا ہو رہا ہے تو اللہ تبارک تعالیٰ سے بندے بھی دعا کرتے ہیں کہ پروردگار ہمارے حال کو بھی بہترین حال میں تبدیل کر دے. اور کہا گیا ہے کہ ساتھ سلام پڑھنے چاہیے کیونکہ خود سلام بھی سلامتی لاتے ہیں. اور قرآن مجید میں یہ آیات ہیں، سلام علی نوح فی العالمین، سلام قولا من رب الرحیم، سلام علی ابراہیم، سلام علی موسیٰ و ہارون، سلام علی الیاسین، سلام علیکم طبتم فادخلوها خالدین، سلام ہی حتی مطلع الفجر. یہ ساتھ سلام پڑھنے چاہیے تاکہ خداوند عالم جو نیا سال شروع ہو رہا ہے اس میں تمام انسانوں کے لیے اور تمام خصوصاً مومنین کے لیے سلامتی اور امن لے کر آئے. اور 4 رکعت نماز بھی ہے، 2 رکعت کر کے پڑھنی ہوتی ہے. پہلی رکعت میں الحمد کے بعد 10 مرتبہ سورہ انا انزلنا، اور دوسری رکعت میں الحمد کے بعد 10 مرتبہ سورہ قل یا ایھا الکافرون، اور تیسری رکعت میں الحمد کے بعد 10 مرتبہ سورہ قل ھو اللہ
अहद पढ़ना होता है, और चौथी रकत में अलहम्द के बाद 10-10 मरतबा सूरह कुल औज़ बिरब्बिल फलक और सूरह कुल औज़ बिरब्बिन नास। और नमाज के बाद सजदा शुक्र में जाकर ये दुआ पढ़ी जाए, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मदिन औसियाइल मर्ज़िय्यीन व जमी अंबियाइका व रुसलिका बिअफ़ज़ल सलवातिका व बारिक अलैहिम बिअफ़ज़ल बरकातिका व सल्ली अला अरवाहिम व अजसादिहिम, अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद व बारिक लना फी यौमिना हाज़ा अल्लज़ी फज़्ज़लतहु व कररमतहु व शर्रफ़तहु व अज़्ज़मत खतरहु, अल्लाहुम्मा बारिक ली फीमा अनअमत बिही अलैया हत्ता ला अशकुर अहदन गैरक व वस्सि अलैया फी रिज़्क़ी या ज़ल जलाल वल इकराम, अल्लाहुम्मा मा ग़ाब अन्नी फला यगीबन्न अन्नी औनुका व हिफ्ज़ुका व मा फ़क़दतु मिन शैइन फला तुफ़क़िदनी औनका अलैहि हत्ता ला अतकल्लफ़ मा ला अहताजु अलैहि या ज़ल जलाल वल इकराम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। तो ये जो दिन है इसको 2010 में अक़वाम मुत्तहिदा ने इसको आलमी दिन के तौर पर, यानी जिसका रेशा जो है वो ईरानी जो साल है शुरू होता है। और मैं बताऊं कि ईरान और अफगानिस्तान का नया साल जो है, और इसी तरह बाज ये जो अज़रबैजान और दूसरे मुल्क हैं उनका नया साल जो है ये आज से शुरू होता है 20 मार्च और 21 मार्च से, और ये तकरीबन 300 मिलियन अफराद जो है इस दिन को मनाते हैं। और हम अगर इसको इस तरह से भी लें कि भी खुदावंद आलम का ये निज़ाम है और सिस्टम है, और इसमें ये मौसम बहार शुरू होता है, तो ये अल्लाह की निशानियां हैं। तो हमें हर हाल में अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए और उसी से लौ लगानी चाहिए, नेमतों उसी से मांगनी चाहिए। और ये सारा जो दिन है ये हमें सिखाता है कि अल्लाह तबारक ताला की इस निज़ाम हस्ती में जब तब्दीलियां आती हैं तो अल्लाह से ही लौ लगाओ। हम एक मरतबा फिर अल्लाह तबारक ताला के हजूर दुआ करते हैं कि खुदावंद आलम तमाम दुनिया में अमन और सलामती लाए, और खसूसन वो वली आज़म और वक्त के इमाम जिनके ज़हूर में इंसानियत तड़प रही है, और वो मुंजी आलम बशरियत का ज़हूर हो, और वो जुल्म का खात्मा करें और दुनिया को इस तरह अदल और इंसाफ से भर दें जिस तरह से ये जुल्म और जौर से भर चुकी है। तो आप देख रहे हैं कि किस तरह मोमिनीन पर और खसूसन शियाने पाकिस्तान पर जमीन को तंग किया जा रहा है, किस तरह हमारे अजीजो अकरबा शहीद हो रहे हैं, और किस तरह कोयटा के शहदा, अब्बास टाउन के शहदा, और अभी यानी 2 दिन पहले ही जनाब सिफ्ते जाफर साहब की शहादत हुई है। हम खुदावंद आलम से दुआगो हैं तमाम शहदा को इमाम हुसैन के साथ मशहूर फरमाए, और वली आज़म इमाम ज़माना के ज़हूर में तादील फरमाए, और हदायत टीवी को तरक्की अता फरमाए जो मोहम्मद और आले मोहम्मद के पैगाम को दुनिया भर में फैला रहा है। और जितने भी आप लोग हदायत टीवी में काम कर रहे हैं, खुदावंद आलम आप सबके लिए ये नया साल मुबारक करार दे और आपको हकीकी खुशियां नसीब फरमाए, और परवरदिगार हम सब पर नजर करम फरमाए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया। माशाअल्लाह। मौलाना सैयद फ़िदा हुसैन बुखारी साहब, मौलाना साहब सबसे पहले आपका बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत मुबारक आज का दिन आपको। अल्लाह ताला आपको हिफ्ज़ व अमान में रखे। हमारी जो भी इस दीन के लिए उलमा कराम काम कर रहे हैं उन सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखें। लीजिए, उन्होंने पैगाम दे दिया है और तब्दील हमने अपने आप को करना है जिन्होंने सुना है। तो जी अगले कॉलर हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। जी जी बिस्मिल्लाह याकूब साहब, बिस्मिल्लाह। जनाब आपको उज़्मा बेटी को अदब के साथ सलाम अर्ज़ करता हूँ। वालेकुम अस्सलाम। और अपनी बहन की तरफ से भी आप लोगों को सलाम अर्ज़ करता हूँ। वालेकुम अस्सलाम हमारी बहन को। सब मोमिनों को मैं ईद नौरोज की मुबारकबाद पेश करता हूँ। खैर मुबारक आपको भी। और सिफ्ते जाफरी साहब की शहादत की सब मोमिनों को मैं ताज़ियत पेश करता हूँ। जज़ाकल्लाह। तो फरूख साहब बात ये है कि कलमा पढ़ो और अपने आप को
शैतान से बचाओ। मैंने बहुत लोग देखे कलमा पढ़ने वाले, बड़े बड़े आलम, बड़े बड़े मुफ्ती कलमा पढ़ते हैं, सब जिन और इंसान। कलमे का मीनिंग 16 नबियों के कोई नहीं जानता। अल्लाह ताला के नबी का कलमा पढ़ने से नबी घर में आ जाते हैं और आप लोगों को प्यार सिखाते हैं कि प्यार क्या चीज है। इसी तरह आप नबी साहब से पूछो कि अल्लाह का बंदा किस तरह उनके घर में दाखिल हुआ और उनको सलाम पेश किया और उनको उनके अदब किया। बात यह है कि अल्लाह वालों की ये पहचान है कि अपने आप को साफ करो तो अल्लाह वाला आपको इस तरह नजर आएगा जिस तरह आप दोनों सामने एक दूसरे के बैठे हुए हैं। मुझे बड़ा अफसोस होता है कि लोग कलमा भी पढ़ते हैं लेकिन कलमे का मीनिंग नहीं जानते। कलमा पढ़ के मीनिंग ना जानना यह बड़ी जाति है, ये जुल्म है अपने आप के ऊपर। कलमे के जरिए से अपने आप को शैतान से बचाओ और जब आपको पता चल जाएगा कि शैतान क्या है तो खुद बचाने का बंदोबस्त करेंगे। अपनी हिफाजत खुद करें, इंशाअल्लाह ताला आपको हर चीज घर में बैठे बैठाए मिलेगी। अपने आप का प्यार प्रूफ करना चाहिए। प्यार मुझे नजर नहीं आता। ये जो 5000 का टारगेट है मैं अभी तक देख रहा हूँ, मुझे अफसोस है। प्यार करने वाले दावा बहुत करते हैं लेकिन नजर कोई नहीं आता। फिर अल्लाह ताला के साथ प्यार क्या पाता है फरूक साहब? बहुत अफसोस है कि अल्लाह ताला के साथ प्यार करने वाला आदमी जब तक अल्लाह उसको उसके साथ बात ना करे, उसको ना बताए कि तू मेरा बंदा है, तब तक उसका प्यार प्रूफ नहीं होता। प्यार प्रूफ करने के लिए कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। इसी के साथ मैं जाने चाहता हूँ और आप सब शहजादियों को सलाम भी पेश करता हूँ और अदब भी पेश करता हूँ। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया। जी, मोहतरम मोहम्मद याकूब साहब थे हमारे साथ। और नाज़रीन जल्दी से आपको नमाज के औकात बता दूं। आज ज़ोहरैन का वक्त 12:10 है, मगरिबैन 6:17 और कल फजर का वक्त होगा इंशाल्लाह 4:45। ज़ोहरैन का वक्त आज 12:10, मगरिबैन 6:17 और कल फजर होगी इंशाल्लाह 4:45 पे। अच्छा, ईद का दिन में वैसे तो ख़वातीन बहुत ज़्यादा मसरूफ़ होती है, तो ईद नौरोज़ के हवाले से भी कुछ है, कुछ खाना पकाने का एहतमाम होता है, नज़र न्याज कुछ चेंज होगा खानों होते हैं और रंग जैसे दिया जाता है कि इस दफ़ा का रंग जो है वो सब्ज़ करार दिया जाता है। मौलाना फ़िदा हुसैन बुखारी साहब अगर साथ होते तो हम उनसे और कुछ इस तरह के सवालात करते कि शरई तौर पर ये जो तसला रखते हैं और उसके अंदर फिर गुलाब का फूल या वैसा फूल रखते हैं और फिर उससे साथ का, तो किबला अगर हमारे साथ होते तो ये सारे सवालात जो करते आ रहे हैं हिंदुस्तान में, पाकिस्तान में, ये जो सारे आमाल यानी साथ साथ हमारी सकाफत भी है ना, तो इसकी क्या शरन हैसियत क्या है? तो वैसे तो जो उन्होंने फ़राइज़ हमें बताए हैं, नमाज पढ़ें, एक दूसरे का भला सोचें, सलामती की दुआएं करें, ये तो शरई तौर पे हमें तो वैसे तो हर दिन, लेकिन ख़ास त्यौहार का हमें हम जैसे लोग, जैसे माह रमज़ान में मस्जिदें भरी होती हैं, मुहर्रम और हराम में भी सब लोगों के दिल साफ़ होते हैं, इसको कंटिन्यू रखने की ज़रूरत होती है। आज भी एक स्टेप आया, ये एक स्टेशन आया नौरोज़ का, इस पर हमने किस तरह अपनी ज़िंदगी को इसी तरह खुशगवार रखना है, कंटिन्यू रखना है और फूलों की तरह रंगीन रखना है। तो फिर थोड़ी सी सलाहियतें हम में फूलों जैसी आनी चाहिए। हम में वो अंदर से वो कहते हैं कि मुँह सिर ते टोपी ते नीयत खोटी, लेना की टोपी सिर ताड़ के। तो इस तरह का चक्कर नहीं होना चाहिए। जो सर पे है, जो दिल पे है, जो मुंह पे है, वो एक ही हो तो मज़ा तब है फूलों की तरह। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी मोहतरम, हमारे साथ कौन, कहाँ से? जी मैं डेनमार्क से मोहम्मद गौरी अर्ज कर रहा हूँ। जी गौरी साहब, बहुत शुक्रिया। सैयद सत्तर जाफर हुसैन साहब शहीद की ताज़ियत आपको और तमाम दुनिया के मोमिनीन को पेश करता हूँ और एक मुनसबत पेश करता हूँ। बिस्मिल्लाह भाई। दामन चाहिए या नबी थोड़ा मुझे, मैं न दामन छोड़ूंगा, तुमने अगर छोड़ा मुझे, साया दामन चाहिए। ईद के दिन मुस्तफा से
یوں لگے کہنے حسین عید کے دن مصطفیٰ جو یوں لگے کہنے حسین سبز جوڑا دو حسن کو سرخ جوڑا دو مجھے سبز جوڑا دو حسن کو بے سواری ہم نہ جائیں جو نماز عید کو بے سواری ہم نہ جائیں جو نماز عید کو نانا جی جنت سے منگوا دیجئے گھوڑا مجھے نانا جی جنت سے منگوا دیجئے گھوڑا مجھے سایہ ہنس پہ فرمایا نبی نے میرے کندھے پر چڑھو ہنس کے فرمایا نبی نے میرے کاندھوں پر چڑھو ننھے ننھے ہاتھوں سے کہتے چلو گھوڑا مجھے ننھے ننھے ہاتھوں سے کہتے چلو گھوڑا مجھے کامنا زلفیں میری اگر چاہتے ہو تم لگام کامنا زلفیں میری گر چاہتے ہو تم لگام یہ عذر موڑ جاؤں گا تم نے جدھر موڑا مجھے یہ عذر مڑ جاؤں گا تم نے جدھر موڑا مجھے کربلا میں کہتی تھی یہ بکر شیر خدا کربلا میں کہتی تھی یہ بکر شیر خدا بھائی تم جنت چلے جنگل میں کیوں چھوڑا مجھے بھائی تم جنت چلے جنگل میں کیوں چھوڑا مجھے سایہ دامان چاہیے مہربانی جزاک اللہ اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم جزاک اللہ بہت شکریہ بہت خوبصورت انداز میں انہوں نے سلام پیش کیا ہے یا ٹریبیوٹ پیش کیا ہے جی اور جیسے مولانا صاحب نے آج کے دن کی مناسبتوں کے حوالے سے ایک اور یہ بات بتائی کہ آج کے دن روحوں سے اقرار لیا گیا اللہ تعالیٰ نے اور تمام جو روحیں ہیں انہوں نے اقرار کیا کہ اللہ تعالیٰ ہی جو ہیں وہ ہمارے مالک ہیں ہم جب دنیا میں بھیجے جائیں گے تو ہم اللہ تعالیٰ ہی کے احکام مانیں گے یا اللہ تعالیٰ کے جو انبیاء ہیں ان کے احکام مانیں گے تو روحوں کے اقرار کے بعد پھر ہم نے اس طرح سے اسی وقت جب دنیا میں آتے ہیں تو ایک شفاف چیز جیسے کوئی ہوتا ہے نا شفاف پانی ہے اس میں کوئی چیز ملا دیں تو وہ کلر چینج ہو جاتا ہے تو ہم نے روحوں کو بھی جو ایک اقرار کر کے آئی ہیں
دنیا کی اتنی غلاظتیں اس میں شامل کر لی ہیں، اتنی کثافتیں اس میں مل چکی ہیں کہ اب وہ شفافیت نظر نہیں آتی اور واپس آنا ہمارے لیے مشکل ہے. جی. اور دیکھیں یہی ہے نا قرآن پاک میں کہ تم اور اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو تم جھٹلاؤ گے. اگر ہم دیکھتے ہیں، اگر ہم اپنی عام زندگی میں دیکھتے ہیں تو یہ سورج، چاند، ستارے، دریا، پانی، چرند پرند، یہ تمام چیزیں اگر ہم ان کا نظام دیکھتے ہیں کہ پروردگار عالم کس طرح سے دن کو رات میں تبدیل کر رہا ہے، رات کو دن میں تبدیل کر رہا ہے، کس طرح سے پرندے ایون کہ ایک چھوٹی سی چونٹی رزق حاصل کر رہی ہے. تو اس نظام کو اگر ہم دیکھتے ہیں تو واقعی خداوند عالم کی وحدانیت پر اور زیادہ ہم جو ہے اس کی جتنی تعریف کریں یا حمد و ثنا کریں تو بہت ہی کم ہے. ہمیں جو ہے اگر سورہ رحمان کی فقط ہم ترجمہ اس کا دیکھتے ہیں اٹھا کے، تو پھر ہم اس دنیا پہ غور و فکر ہمیں کرنی چاہیے اور ہمیں دیکھنا چاہیے کہ اللہ رب العزت نے کس طرح سے ایک سسٹم بنایا ہے، ایک نظام بنایا ہے. لیکن ہم اپنی دنیا میں اتنے مگن ہو گئے ہیں، ایک دوسرے کو کھڈے میں ڈالنے میں لگے ہوئے ہیں، جبکہ ہمیں جو ہے زیادہ تر شکر ادا کرنا چاہیے ہر اس نعمت کا جو رب العزت نے ہمیں عنایت فرمائی. بالکل صحیح. اور سوائے اپنے اعمال کو دیکھ کے جن کو ندامت بھی نہیں ہے، چلے بہت خوش نصیبی ہے کہ ہمیں شرمندگی ضرور ہونی چاہیے اپنے اعمال پر، ندامت ضرور ہونی چاہیے. اگر ندامت نہیں ہوگی تو آپ اپنے سے اچھا پھر کرنے کی امید، اس کا مطلب ہے اگر آپ اپنے آپ کو ٹھیک سمجھ رہے ہیں تو پھر تو آپ اسی ٹریک پہ چلتے جائیں گے. یہ ایک ایسے دن ہے، یہ ایسے ایام ہیں، تہوار جب آتے ہیں تو اپنے آپ کا دوبارہ جائزہ لے کہ ہم کہاں کھڑے ہیں، کہاں جانا ہے ہم نے. ایک کالر ہیں، پھر آپ سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام فاروق بھائی، عظمہ بیٹی مخصوصاً جی شاہ صاحب بہت شکریہ. زندگی غموں اور خوشیوں سے عبارت ہے. بالکل کہتے ہیں کہ خوشی و غم کا جہان میں 1 سے 10 کا ہے فرق. عید ایک دن ہنسی ہے تو 10 دن محرم روئیے. آپ کے پروگرام میں پہلے پورشن میں جناب سید صفت جعفر کے متعلق تھا، وہ حسینی تھے، حسینی مشن پر تھے. مولا حسین کو بھی تجاویز دی گئی تھی کہ آپ یہ راستہ چھوڑ دیں، بیعت کر لیں. اسی طرح جناب صفت جعفر نے بھی نہیں مانی بات. وہ ان کی شہادت یہ شہادت دیتی ہے کہ اس بار کربلا معلّہ میں انہوں نے ذاکرہ شہروز ڈالا سے یہ بات کہی ہے اور پورے گروپ سے کہ شاید مولا حسین کی یہ آخری زیارت ہے میری. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ شہادت کے لیے تیار تھے. انہیں جب وہ خط ملتے تھے دھمکیوں کے تو انہوں نے یہ کہا تھا کہ شہادت تو میرے دروازے پہ آئی ہے، میں اب چھوڑ کے جانے والا نہیں ہوں. پیشکشیں ہوئی آسٹریلیا، آپ کو ظاہر ہے پتا ہے. میں نے بڑا تلاش کیا، ہر قسم کے شعر ملتے ہیں کتابوں میں، بڑے بڑے شاعراں نے بڑی بڑی باتیں کی ہیں. ہمارے بزرگ ڈاکٹر صفی حسن برمنگھم والے، ان کی کتاب سے مجھے 2 شعر ملے ہیں، وہ بالکل بعین ہی اس پرفیکٹ آتے ہیں. کہتے ہیں دریائے معرفت کی روانی بدل گئے، دریائے معرفت کی روانی بدل گئے، وہ مر کے زندگی کے معانی بدل گئے. یعنی گئے تو زندگی میں، نام موت نہیں ہے، زندگی ہے. دریائے معرفت کی روانی بدل گئے، وہ مر کے زندگی کی معانی بدل گئے. لکھی گئی تھی اور ہی انداز میں مگر کردار وہ کیا کہ کہانی بدل گئے. واقعی انہوں نے اپنے کردار سے جو لکھی ہوئی تھی، جو شر پسندوں کی لکھی ہوئی کہانی تھی، اس کو بدل دیا. آپ کو نوروز کی مبارک ہو. یہ وہ دن ہے جیسے مولانا فرما رہے تھے کہ آج کے دن ہی حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کوہ جودی پہ اتری تھی. آج ہی جناب امیر علیہ السلام نے جناب پیغمبر کے دوش مبارک پہ چڑھ کر بت شکنی کی تھی کعبہ کے. یہ دن رات پورے میزان پہ تلے ہوتے ہیں. آج کا دن اور رات برابر ہیں اور اس میں بہت سے اعمال ہیں. ایک دوسرے کو یاد رکھنے کی بات ہے، اپنی دعاؤں میں ہمیں ضرور یاد رکھیں. بہت شکریہ، ضرور یاد رکھیے گا دعاؤں میں. بہت شکریہ آپ کا. اور صفت جعفر کی بات ہوئی ہے تو بی بی زینب سلام اللہ علیہ کی ولادت کے دن ان کی شہادت ہوئی، تو انہوں نے کچھ اشعار بی بی زینب کی شان میں کہے ہیں صفت جعفر صاحب نے، تو میں چاہوں گی کہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں. شریک صبر شہ مشرقین ہے زینب، سبحان اللہ. شریک صبر شہ مشرقین ہے زینب کہ عین فاطمہ کی نور عین ہے زینب. دل محمد و حیدر کا چین ہے زینب، خدا کی راہ میں بالکل حسین ہے زینب. حسین مرد رہے انقلاب ہے گویا، حسین مرد رہے انقلاب ہے گویا، یہ عورتوں میں عمل کی کتاب ہے گویا. سبحان اللہ. اور اس کے ساتھ ہی بی بی زینب کے لیے آپ نے اشعار کہے کہ جرت نے علی صبر میں شبیر ہے زینب،
जुर्रत में अली, सब्र में शब्बीर हैं ज़ैनब, शमशीर फसाहत दमे तकरीर हैं ज़ैनब, बिनते शहेब शम्स की तनवीर हैं ज़ैनब, घर लुटने पे भी साहिबे तौकीर हैं ज़ैनब, शब्बीर के मकसद की निगहबान यही हैं, शब्बीर के मकसद की निगहबान यही है, अफसाना-ए इस्लाम का उन्वान यही है। सुभान अल्लाह। तो ये अशार सिफ्ते जाफ़र साहब के बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैह की शान है। वाह वाह, देखिए उनके कलम में कितनी ताकत थी, मोहब्बत थी छुपी हुई अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के साथ। और बस आज का दिन जो है नौरोज़ का दिन, हमने अपने आप को भी तब्दील करना है और कोशिश करनी है। और जैसे मौलाना साहब फरमा गए बुतों को तोड़ने का दिन है, तो हमारे दिलों में भी बहुत से बुत, हमने अंदर बुत छुपाए हुए हैं। वैसे हम बज़ाहिर बुत परस्त नहीं हैं, लेकिन ऐसे ऐसे बुत ज़रूर हमने पाले हुए हैं। कुछ ऐसी शख्सियात जो अजीब इस काबिल नहीं है कि जिनको पूजा जाए या जिनकी इतनी इज़्ज़त की जाए या इतना उनको फॉलो किया जाए, हमने वो पाले हुए हैं। हमने अपने अंदर इस तरह की जो एक हवस है उसका बुत पाला हुआ है, उसको तोड़ने का दिन है कि हम उस बुत को तोड़ें, ताकि हम अपने अंदर शफाफियत लाएं और रूहों ने जो वादा किया था उस पर रूहों को अमल करने की हम इजाज़त दें। क्योंकि हमारा जो शिकंजा है ना जिस्म का, हम बाज़ औक़ात रूहों को इजाज़त ही नहीं देते। अंदर का जो ज़मीर है वो मलामत करता रहता है। हमारा जो ढांचा है उसने एक कैद किया हुआ है, एक गलाजत के साथ उसको जकड़ा हुआ है। उसको आज़ाद करें तो फिर शफाफियत होगी तो आज़ाद होंगे। कॉलर है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। फरूक भाई, नुज़मा, ये पहले तो हम ये बुत अपने तो हम छोड़ नहीं सकते। ये तो पहली बात है फरूक भाई कि हमने कितने कितने अंदर बुत पाल कर रखे हुए हैं। दूसरा, हम आपको नौरोज की मुबारकबाद देते हैं। जहाँ जहाँ लोग सुन रहे हैं, सबकी बातें सुनी, मैं तो इतनी आलम नहीं हूँ, पर ये हमने तो बचपन से यही सुना कि मौला अली अलैहिस्सलाम ने अपनी वलायत का ऐलान किया, बुत तोड़े। अभी मौलाना साहब ने कहा है, तो ये दिन भी लोग मनाते हैं कि नौरोज मौला का, उनकी वलायत का दिन है। सही है। तो अभी उज़मा बता रही थी कि वहाँ फूल रखते हैं तो नौरोज दाखिला होता है। तो हम पता नहीं, आप जानते तो जरूर होंगे, अगर पंजाब के हैं तो हम आगा सरदार अली जान के वहाँ बहुत बड़ा नरोज होता था। तो हम जब बच्चे थे तो हमारी नानी अल्लाह जन्नत बख्शे, वो हलवाई को घर बुलाते थे और दो किस्म की हमारे जलेबियां बनती थी और नए कपड़े पहनते थे कि मौला हम जश्न मना रहे हैं। तो अब आलम लोग को तो उनको तो पता है कहाँ से, क्योंकि हम तो मानते हैं मौला मुश्किल कुशा की वलायत की वजह से नबियों की मुश्किलें आसान हुई और तमाम मोमिनों की मुश्किलें आसान हो। हमारे जो आजकल शहीद हो रहे हैं, मौलाना सिफ्ते जाफर, उनको हमें कल भी अफसोस किया था, बहुत अफसोस है, पर हमारी शहादत भी साथ है और हमें मौला की वलायत का भी ऐलान करना चाहिए। तो फारूक भाई, दुनिया में हमारे ज्यादा पाकिस्तान में तो डिफरेंट तरीकों से मनाए जाते हैं कि लोग ज्यादा आए नहीं, कि हम अगर रोते हैं तो कोई सुन्नी आता नहीं, अगर नरोज मनाते हैं तो जहाँ जहाँ से खुशी के बहाने लोग को पास तो आए, नरोज में आते हैं कि वहाँ जलेबी मिलेगी, मरसे मिलेंगे, हर चीज मिलेगी। फारूक भाई, दुआ में याद रखिएगा मौला पैगंबर पाक हमारे आगा सरदार अली जान को भी अपने जवारे रहमत में जगह दे। वो तो पर्दापोश हो गए, पर अभी भी उनका वहाँ जश्न मनाया जाता है। तो बस यही है कि जहाँ जहाँ मोमन सुन रहे हैं सबको मुबारकबाद, और हमारे वक्त के इमाम को भी हम उनके यही के दादा के जश्न की मुबारकबाद देते हैं। तो फारूक भाई, दुआ में याद रखिएगा मौला पैगंबर पाक इस दिन के सदके में हमारी मुश्किलें आसान करे और हमारे जवानों को, हमारे जाकरों को, हमारे नवा खानों को अपने हिफ्ज़ो मान में रखे। इतने हमारे अच्छे जा रहे हैं कि बस 40 साल और लगेंगे तो सिफ्ते जाफर और आएंगे। बस यही दुआ में याद रखिएगा मौला उन्हें अपने हिफ्ज़ो ईमान में रखे और अपने जवारे रहमत में जगह दे जो चले गए। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया मिसेस अली प्रोग्राम में शामिल होने का। जी, एक बहन ने बहुत अच्छी, जो गैर शी अफराद और हम भी, जैसे उन्होंने बताया साहब के केक वगैरह और बहुत बड़ा जश्न, और ऐसी एक जगह नहीं है, सैकड़ों जगह हैं पाकिस्तान में, हर जगह इस तरह का एहतमाम होता है। तो एक होता है ना, एक छाप लगी कि शिया सिर्फ रोते ही हैं या वो कभी खुश हो ही नहीं सकते, होते ही नहीं हैं या मना है शायद उनको। तो इस चीज़ को जो इस तरह के त्यौहार हैं इसलिए भी मनाना चाहिए, लोगों को इनवाइट ज़रूर करना चाहिए और आहिस्ता आहिस्ता वो आपके पास आएंगे। कोई जिसे कहते हैं ना पंजाबी में जूठा मीठा खान दे, तो फिर वो आपकी कुछ बात भी सुनेंगे। तो इस तरह के ये जो त्यौहार हैं, जैसे हमारी बहन ने कहा कि एक ओवरऑल एक ऐसा फेस्टिवल होना चाहिए। हम हैप्पी न्यू ईयर तो बड़े खुश शौक से, और वो क्योंकि वेस्ट ने उसको आगे किया है और मीडिया जो है वो ज़ाहिर है वेस्ट का ही पैरोकार है, तो अगर हम ऐसे दिनों को हैप्पी न्यू ईयर के तौर पे या बाहर की आमद के तौर पे दूसरों की सलामती के लिए
اس طرح کے کوئی کارڈ یا اس طرح کی چیزیں ہم بھیجنے کا آغاز کریں تو ہم کر سکتے ہیں، لیکن ہم چل رہے کہیں اور پہ ہیں۔ جیسے مسز علی نے بتایا کہ پنجاب میں اس طرح سے منایا جاتا ہے، ہر علاقے کی ایک الگ ثقافت ہوتی ہے اور ہر دن کو الگ طریقے سے منایا جاتا ہے۔ نوروز کے بارے میں نے جو بچپن میں دیکھا تھا، شرعی حیثیت مجھے پوچھنی تھی، مولانا فدا حسین بخاری صاحب سے بڑے سوالات ذہن میں تھے، تو ویسے ہی میں بھی شیئر کروں کہ ہم جب بچپن میں گئی تھی ایک جگہ، تو وہاں پہ وہی انہوں نے جیسے تسلا ہر نوروز کا ایک الگ رنگ اناؤنس ہوتا تھا کہ اس دفعہ کے جیسے سبز ہے تو ساری مٹھائیاں ہوں گی تو سبز مٹھائیاں ہوں گی، تو پھول ہوگا تو وہ سبز ہوگا، اور ساری چیزیں جو ہیں وہ سبز کلر کی ہوں گی، اور پھر ان کو بیٹھ کے پھر دعائیں 46 دفعہ دعا پڑھتے تھے کہ پھول جو ہے وہ اتنے بچے اگر حرکت کر جائے گا تو پھر وہ دعا کی قبولیت کا وقت ہوگا۔ تو یہ سب ہم لوگوں نے ہم سبھی جانتے ہیں، لیکن اس کی کیا شرعی حیثیت ہے وہ ہم عالم دین سے بلکہ اب کہیں گے بھی، ریکویسٹ بھی کریں گے کہ جو بھی پروگرام ہو تو آپ تفصیلاً میں بتائیں اس کے بارے میں۔ بالکل صحیح، اور بہت سی چیزیں ہم نے خود بھی تو ایجاد کی ہیں کہ علاقائی طور پہ ہے یا اس کا شرعی طور پہ اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، عبادات کا جیسے مولانا صاحب نے بتایا، اور پھول شاید کوئی بچہ پاؤں مار دیے تو پھول ہل گیا، تو پھر اس طرح بھی ہو سکتا ہے۔ تو جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام عزیز فاروق اور عزیزہ بیٹی، کیسے مزاج ہیں آپ کے؟ جزاک اللہ، الحمدللہ غیور صاحب بہت شکریہ۔ آپ کو پہلے تو میں عید نوروز کی مبارک آپ کو دیتا ہوں، اور ساتھ ہی شہید اعظم اپنے سبط جعفر صاحب کی مغفرت کے لیے دعا کرتا ہوں اور ان کی فیملی کو تعزیت پیش کرتا ہوں۔ فاروق بھائی، میں کم سے کم اگر اجازت دے 2 منٹ کا تجزیہ کرنا چاہوں گا عالم اسلام، خاص طور سے پاکستان کے اوپر۔ میری سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ عالم اسلام کے وہ گروپ، وہ مسلمان جو اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں، وہ علم کو ختم کرنے کے لیے کوششیں کر رہے ہیں، وہ شہر علم کو اور در علم سے اپنے آپ کو دوری اختیار کرنے کے لیے جتنے بھی علم مراکز ہیں ان کو ختم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یہ کہاں کا اسلام ہے؟ جبکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہ حکم دیا ہے کہ اسلام آیا ہے جہالت کو ختم کرنے کے لیے، اور تمہیں جہاں بھی علم حاصل کرنا پڑے علم کرو۔ یہ وہ مسلمان ملت مسلمہ سے میں درخواست کر رہا ہوں کہ وہ فیصلہ کر لیں کہ وہ مسلمان ہیں یا نہیں جو علم کے در پہ آزار ہیں، اور خاص طور سے پاکستان میں عالمین دین کو اور ادبا کو، ڈاکٹروں کو جو علم حاصل کرتے ہیں اور انسانیت کی خدمت کرتے ہیں ان کو تہہ تیغ کر رہے ہیں۔ یہ کہاں کا اسلام ہے؟ مجھے یہ سمجھ میں نہیں آتی۔ ابھی پچھلے ہفتے میں ایک پروگرام دیکھ رہا تھا نجی ٹیلی ویژن کے اوپر، اس پہ مفتی صاحب نے بڑی اچھی بات کہی۔ انہوں نے کہا اہل سنت والجماعت کے 2 گروپ ہیں، ایک یزیدی اہل سنت، ایک حسینی اہل سنت۔ میں انڈیا کہنا چاہوں گا کہ یزیدی سے بہتر ہے ابو جہلی اہل سنت، اور دوسرے ہیں محمدی اہل سنت۔ جو ابو جہلی ہیں وہ بالکل ہی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اگینسٹ جا رہے ہیں، لہذا ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم اب ان لوگوں کو بے نقاب کر رہے ہیں اور ان کے چہرے سے یہ پردہ اٹھا دیں کہ صحیح مسلمان کون ہے، صحیح خدمت کرنے والا دنیا کون ہے، اور باقی دعا میں یاد سکے۔ اس دعا کے ساتھ کہ پروردگار ہمیں اس نوروز کی خوشی میں ہمیں علم سے متسمک رہنے کی اور علم کو حاصل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، نہ کہ ہمیں علم کو ختم کرنے کی در پہ ہونے چاہیے۔ دعا میں یاد رکھیں۔ خدا حافظ۔ خدا حافظ غیور صاحب، بہت شکریہ، آپ شامل تھے لوٹن سے اور بہت اچھی باتیں ان کی۔ جی کوئی اگلے کالر ہمارے ساتھ نوروز کا یہ جو اگلا حصہ ہے اس پر جاری ہے بات چیت۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ علیہ۔ فاروق جی مظفر صاحب کو بہت بہت سلام۔ مظفر حسین ویسٹ مڈلینڈ سے۔ بسم اللہ، بہت شکریہ۔ پوری ٹیم کو بھی عید نوروز، اور آپ سب کو عید نوروز مبارک۔ اس کے بعد سبط جعفر صاحب کو بہت بہت تعزیت پیش کرتا ہوں۔ جزاک اللہ۔ اہل خانہ کو بھی تمام کو اللہ تعالیٰ سے زندگی عطا فرمائے۔ الہی آمین۔ اور بی بی زینب کی ولادت بھی بہت بہت مبارک۔ جزاک اللہ خیر۔ تو ان کی شان میں کچھ تو 4 مصرے پڑھنے سے اگر اجازت۔ بسم اللہ بھائی، بسم اللہ۔ کہ بھائی زندگانی یتیم ہو گئی ہے، ہاں زندگانی یتیم ہو گئی ہے، ہر کہانی یتیم ہو گئی ہے۔ نوحہ پڑتا ہے مرثیہ تیرا، نوحہ پڑتا ہے مرثیہ تیرا، سوز خانی یتیم ہو گئی ہے۔ اور اس کے بعد ایک دوسرا ہے کہ بھئی
सिप्त जाफर के सामने कि भाई मरसिया खानी की जिन्नत तुम जहां से क्या गए, मरसिया खानी की जिन्नत तुम जहां से क्या गए, हर अजा खाने में हर सू गम के बादल छा गए। हाँ मगर जाकर जरा बागे इरम में देखिए, हाँ जरा जाकर जरा बागे इरम में देखिए, खिल उठे सौदा के चेहरे सिप्त जाफर आ गए। वाह वाह वाह, खिल उठे सौदा के चेहरे सिप्त जाफर आ गए। दुआ में याद। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया। और ये देखें कि सिप्त जाफर साहब यहीं शहीद होने के बाद भी कामयाब ही हैं कि हर ज़बान पर उनका जिक्र है, हर ज़बान पर किसी ना किसी तरह से उनके अशार में या उनके इखलाक में या उनके अमल पे उनका जिक्र है। तो हम ये समझते हैं कि वो तो कामयाब हो गए। बिल्कुल कामयाब। अगर मरने के बाद कोई आपको इस तरह से याद करे जी हाँ, तो बहुत ही बड़ी सआदत की बात। जी बिल्कुल, एक शेर है ना कि मरने वाले मरते हैं लेकिन फना होते नहीं, हकीकत में वो कभी हमसे जुदा होते नहीं। वो तो जुदा नहीं होते, फना नहीं होते, उनका काम अब्दी तौर पे है हमारे साथ, लाजवाल उनका काम है। तो बस उनका जो काम है, जो पैगाम है, वो भी हमने ज़िंदा रखना है। आज के दिन जो नौरोज़ का है, तो इस हवाले से हम भी नई तौर पे अपनी ज़िंदगी का आगाज़ कर सकते हैं। जो हुआ सो हुआ। देखिए ज़िंदगी में तौबा के दरवाज़े अल्लाह ताला ने देखे हर लम्हे खुले हैं। जो हुआ सो हुआ का आप कह के अगर नए तर्ज पर ज़िंदगी का आगाज़ करना चाहें तो आपको ये नहीं कहा जाएगा कि आप यहाँ से चले जाएं, आपको शामिल कर लिया जाएगा हज़रत हुर की तरह। बिल्कुल। और देखें हम लोग किस किस्म के इंसान हैं। मैं जब ये मौला अली का कॉल पढ़ा करती थी या बचपन में सुना था, और अभी भी हम सब ने सुना हुआ है कि जिस पे एहसान करो उसके शर से बचो। तो मैं सोचती थी कि कैसे हम जिस पे एहसान करें उससे बचे क्यों, वो तो हमारा शुक्रगुजार होना चाहिए। तो आज की दौर में, इस दौर में ये चीज़ सामने आ गई है कि हम जिस पे एहसान करते हैं वही हम पे दो जूते खींच के मारता है। तो ये हकीकत है और हम इस तरह के होते जा रहे हैं। और आज के दिन नया साल है, नया दिन है, हमें अपनी रूहों को भी पाक करना पड़ेगा तमाम चीज़ों से। अगले कॉलर है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम फारूक भाई। जी सुभान भाई। मैं सुभान बोल रहा हूँ लंदन। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत मुबारक हो भाई आपको। जी आपको भी मुबारक हो नौरोज़ की। और मैं पहले आपके हिस्से में भी कोशिश कर रहा था कॉल करने की, लेकिन मुझे इसका एहसास है कि काफ़ी कॉलर्स होते हैं जिसकी वजह से ये जी आप बिस्मिल्लाह, आप जो भी बात करना ना मिल सके। और मैं जाफर साहब को भी आज खराज अकीदत पेश करता हूँ, क्योंकि मैं इसलिए खराज अकीदत पेश करता हूँ कि ये उसकी ख्वाहिश भी थी। और ये एक वो कलाम है, शायद एक मरतबा पहले मैंने आपके इस प्रोग्राम में भी पढ़ा है जी। और क्योंकि उसके बस्ते में ये शामिल नहीं है तो काफी लोगों को शायद इस कलाम से बहुत कम इल्म हो, तो मैं इसको अगर आप बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह मैं थोड़ा सा पढ़ लूँ। बिस्मिल्लाह अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद जागे हुए फितनों को सुलाने चले आओ, जागे हुए फितनों को सुलाने चले आओ, अब बीत गए कितने ज़माने, चले आओ, जाओ, अरमान है गए बात से सदा किस्बते, अरमान है गए बात से सदा किस्बते, जाफर जरा शियार सुनाने चले आओ, जागे हुए फितनों को। सुभान अल्लाह, सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया सुभान भाई। वाह वाह वाह, क्या पैगाम था उनके, जो बातें थी या जो भी उन्होंने शार में अपने दिल की कैफियत उस कलम के सुपुर्द की, और क्या ये फिर पेश करने का। और बहुत कम लोगों को ये सलाहियत मिली है ना कि जो खुद लिखते हैं, और सिप्त जाफर साहब खुद फिर उसे पढ़ा भी करते थे। और जो उनका एक अंदाज़ था, जो एक सिलसिला था, एक अंदाज़ बयां था जो उनका, वो एक ऐसा कि आम बंदे, हमको इतने पढ़े लिखे, हालांकि
ان کی کچھ ایسے پرانے جو طرز کے اشعار ہوتے ہیں ان کو سمجھنے کے لیے بھی آپ کو اتنا ہی درکار ہوتا ہے. لیکن سبط جعفر صاحب نے اپنے انداز میں کہ آج کے دور کے جس طرح کے لوگ جن کی جتنی تعلیم ہے اس کے مطابق انہوں نے اشعار کہے ہیں تو بالکل آسان اور سہل زبان میں بھی. کوئی اگلے کالر. السلام علیکم. چلے کچھ ہی دیر میں وہ ہمارے ساتھ. جی السلام علیکم بہن. وعلیکم السلام. فروخ بھائی السلام علیکم. وعلیکم السلام. مسلم کو السلام علیکم. یا علی مدد. مولا علی مدد. بہت بہت عید کی نوروز عید کی مبارکباد آپ کو ہو. مہربانی. مولا علی کی تاج پوشی کی مبارکباد. جزاک اللہ. اور یہ کرتی ہوں جو وہ مولانا کی تعزیت پیش کرتی ہوں جن کی شہادت ہوئی ہے کل پرسوں کراچی میں. کل ان کی ہم نے تو ان کی نماز وحشت قبر بھی میں نے رات کو پڑھی تھی. جزاک اللہ. جزاک اللہ. جی سبط جعفر صاحب کی ان کی. تو میں بہت بہت ان کے لیے تعزیت پیش کرتی ہوں. دل خون کے آنسو روتا ہے. اتنے اچھے تھے وہ. اتنی میں نے تو ہدایت ٹی وی پہ ان کو موسٹلی دیکھا اور انہوں نے اتنی آواز میں اتنا افسوس تھا میں بتا نہیں سکتی کہ دل خون کے آنسو رو رہا ہے. تو آپ پلیز ہمیں دعا میں یاد رکھیے گا. میں بھی جاوید بورڈنگ واٹفورڈ سے. جی بہن بہت شکریہ. میں آپ پھر مولا کی تاج پوشی کی مبارکباد پیش کرتی ہوں. اور آج کے دن مولا نے اپنے بت توڑے تھے. بت شکن ہے مولا آج کے دن اور ان کی تاج پوشی کی بہت بہت تمام مومنین مومنات کو جو بھی میری آواز سن رہا ہے سب کو بہت بہت مبارکباد. دعا میں یاد رکھیے گا. خدا حافظ. جزاک اللہ. بہت شکریہ کال کرنے کا. جی ہماری بہن تھی مسز جاوید واٹفورڈ سے. بہن آپ کو بھی بہت بہت مبارک. جو بھی لوگ پروگرام دیکھ رہے ہیں ان کو مبارک. ہو سکتا ہے آپ کال کر رہے ہوں نہ مل رہی ہو تو بہت سی ایسے آج اس طرح کے تہوار میں ہم نے ان لوگوں کو جنہوں نے اس طرح کا وہ کوشش کی ہے یا ہماری کسی لفظ سے کسی کی دل آزاری ہوئی ہے تو یہ موقع ہے کہ ہم ان سے معافی چاہیں گے کیونکہ اگلا دن نوروز کا یہی ہے نا کہ اپنے جو گناہ ہیں اپنی جو اس طرح کی غلطیاں اس کا اقرار کر کے تو جو صحیح دانستہ نادانستہ جو بھی غلطی ہوئی ہے اس کا اقرار کرتے ہوئے ہم بھی آپ سے معذرت چاہیں گے. اور آپ کا بھی یہ تمام جو اپنے احباب سے پوچھنا کا فرض ہے ان سے فون کر کے پوچھ لیں کہ بھائی اگر آپ کی کسی کی دل آزاری ہوئی ہے یا آپ نے کسی بات کا برا منایا ہے تو یہ قدورتیں بڑھتے بڑھتے وہ بہت دور تک پہنچ جاتی ہیں. بالکل. اور آپ نے جیسے ہولڈ کی بات کی تو ہمارے پاس ایک ای میل موجود ہے علی صاحب کی اور وہ کہتے ہیں کہ 40 منٹس ان کو ہولڈ کرنا پڑا. تو بھائی ہم معذرت کرتے ہیں. اور دوسری بات یہ کہ کبھی اتنا زیادہ لمبی کال ہولڈ پر چلی جائے تو آپ کاٹ کے دوبارہ اس کو رنگ کریں کیونکہ سسٹم میں کوئی نہ کوئی پرابلم ہو جاتی ہے. خدا نہ خاصا ایسا نہیں ہے کہ ہم نمبر دیکھ کے فون نہیں اٹھا رہے ہیں. سے زیادہ ہولڈ نہ کریں. تو یہ کوئی پرابلم ہو جاتی ہے تو آپ دوبارہ کال بیک کریں. جی بالکل. میں چاہ رہا ہوں کہ مولانا سید نجم الحسن صاحب ہمارے ساتھ ہیں ان کو زیادہ دیر ہولڈ نہ کروایا جائے. جی السلام علیکم مولانا صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. جزاک اللہ. نوروز کے حوالے سے پہلے تو آپ دونوں کو انشاءاللہ آپ کو بھی مولانا صاحب مبارک ہو. بہت شکریہ. سلامتی اور صحت عطا فرمائے الہی. جزاک اللہ. بہت شکریہ. ایمان کو انشاءاللہ. اتنا گلا کرنے کی ضرورت نہیں ہے. میں بھی بعض کا ایک روز 25 منٹ رہا ہوں کال پہ اور پھر میری کال نہیں ملی, ڈراپ ہو گئی. دیکھیں دیگر ناظرین بھی پریشان نہ ہو انشاءاللہ. میں بس ایک نقطہ عرض کرنا چاہوں گا. بہت سارے کالرز ہیں اور قبلہ بخاری صاحب نے بھی کافی باتیں. اور آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. کچھ سوالات ہمارے ذہن میں بھی ہیں جو ہمیں آپ سے پوچھنے ہیں. جی میں عرض کرتا ہوں. تو میں سمجھتا ہوں کہ نو روز یہ فارسی زبان میں اس کا معنی ہے نو یعنی نیا, روز یعنی دن. جی دن کی تبدیلی کو بڑا خوبصورت ہے کہ یہاں پہ تعلق ہے انسان کا عالم طبیعت کے ساتھ, عالم فطرت کے ساتھ. گویا انسان کائنات کی تبدیلیوں کے ساتھ جڑا ہوا ہے. کائنات میں ہونے والی تبدیلیوں کا تعلق ہے انسان کے ساتھ. اور علامہ اقبال مرحوم کے تو میں سمجھتا ہوں کہ حقیقی مومن بھی وہی ہے. ہر لحظہ ہے مومن کی نئی شان نئی آن. در حقیقت مومن جو ہے وہ اس کائنات میں ہونے والی تبدیلیوں کے ساتھ ساتھ بہت ساری خداوند عالم کی قدرتوں, اس کی خلقتوں اور اس کا جب مشاہدہ کرتا ہے تو اس کے ایمان میں مزید قوت پیدا ہوتی ہے. لہذا نوروز در حقیقت ایمان اور عقیدے کے استحکام اور قوت کی طرف انسان کو دعوت دیتا ہے.
اگرچہ وہ جو دعا ہے واقعی بڑی بنیادی دعا ہے، اور اس میں کائنات کی تبدیلیوں کی طرف اشارہ کیا گیا ہے، اور اس کا گہرا تعلق جو ہے وہ انسان کی اپنی ذات کے ساتھ ہے، انسان کے افکار کی. لہذا میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو انسان کو اس نوروز کی دعاؤں نے، اس نوروز کے اعمال نے جو کائنات کے ساتھ ایک ربط دے دیا ہے، یہ ربط بہت ہی خوبصورت ہے. یعنی کائنات میں ہونے والے ہر لحظہ تبدیلیوں کے ساتھ انسان اپنے آپ کو کائنات سے جدا تصور نہ کرے، کائنات کے ساتھ مربوط ہے انسان. لہذا یہ جو لوگ خدا پہ عقیدہ نہیں رکھتے، خدا پہ ایمان نہیں رکھتے، وہ کیسے اپنے آپ کو جسٹیفائی کرتے ہیں کوئی اس کائنات سے جدا ایک وجود رکھتے ہیں؟ نہیں، کائنات سے ایک بالکل کوآرڈینیٹڈ وجود کا خلق فرمایا ہے پروردگار نے. یہ عالم اللہ نے انسان کے لیے بنایا ہے، اور انسان کو اس عالم کے لیے نہیں بنایا بلکہ اس عالم سے بالاتر، اور وہ اسی کی ذات ہے. بالکل صحیح. یہ کوئی سوال ہو تو میں جی قبلہ یہ سوال تھا کہ جو جس طرح سے کہا جاتا ہے کہ نوروز میں اس دفعہ سبز رنگ ہے یا سرخ رنگ ہے، یا تسلے میں پانی لے کے گلاب کے پھول کو رکھا جاتا ہے، اس کی کیا شرعی کیا حیثیت ہے اس کی؟ در حقیقت میں سمجھتا ہوں کہ کچھ شرعی اس کی حیثیت نہیں ہے. در حقیقت یہ ایک ایسی رسم ہے جو صدیوں سے آ رہی ہے، اور بہرحال ہماری روایات میں بھی کچھ چیزیں ایسی ہیں جو کہ اس دن کے ساتھ مربوط. یہ ہو سکتا ہے حسن اتفاق ایسا ہوا ہو، ادروائز یہ رنگ ظاہر ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ در حقیقت ان رنگوں کی تبدیلی جو ہے وہ انسان کے اندر کے رنگوں کی تبدیلی کی طرف دعوت ہے. یعنی خود سبز رنگ جو ہے وہ کائنات کے اندر ایک خاص اس کا اپنا رول ہے. مثلا روایات میں بھی غالباً ہے، اور اسی طرح آج کی موجودہ سائنس نے بھی ثابت کیا ہے کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی طبیعت حشاش اور بشاش ہو تو سبزے کے اوپر نگاہ کرو. یعنی سبزے کے اوپر نگاہ کرنا، سبز رنگ کو دیکھنا جو ہے وہ انسان کی آنکھوں کے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک کا باعث ہے، اور اس کائنات کے حسن اور رنگوں کے تنوع سے جو انسان چیز حاصل کرتا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ خدا کے جمال کو انسان اس میں محسوس کرتا ہے. واہ سبحان اللہ. اور ہم نوروز کو عید نوروز بھی کہتے ہیں، تو اس بارے میں بھی آپ شرعی کچھ بات بتائیں ہمیں. عید ظاہر ہے کہ عید کا معنی جو ہے وہ خوشی ہے، اور خوشی ظاہر ہے کہ امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کی اس تعبیر کے مطابق کہ مومن کے لیے ہر دن جو ہے وہ ہر لحظہ جو کہ خدا کی اطاعت میں ہو وہ خوشی در حقیقت حقیقی عید اس کے لیے وہی ہے. تو عید نوروز یعنی نوروز کے اندر وہ میسج جو رکھا گیا ہے احادیث کے ذریعے اور نوروز کے اعمال کے ذریعے، انسان اس کے ذریعے اگر اللہ کا قرب حاصل کرتا ہے تو یہ واقعی نوروز کا دن عید کا دن ہے. واہ جزاک اللہ، ماشاءاللہ. بہت شکریہ قبلہ. بہت شکریہ جناب مولانا سید نجم النصر صاحب، آپ نے وقت دیا، مزید معلومات ہمارے ناظرین کو دیں. اور وہی ہے کہ جو پیغام جو ہمیں مل رہا ہے کہ اپنی زندگی کا ہم نے نئے طور پہ آغاز کرنا ہے، موقع ہے ہمارے پاس کہ سانسیں چل رہی ہیں، اپنے آپ کو تبدیل کریں اور سچا مومن دنیا کو بھی بن کے دکھائیں. جزاک اللہ. اور بہت ہی خوبصورت رنگوں کی جو انہوں نے مثال دی ہے سبز رنگ کی، اور اس سے بہترین تو کوئی مثال نہیں ہوگی. بالکل صحیح، اور رنگوں کا ایک بہت اثر ہوتا ہے. جی اگلے کالر. السلام علیکم. وعلیکم السلام فاروق بھائی اور عظما بیٹی، آپ کو میرا بہت بہت سلام. میں سیدہ عفت جعفری لندن سے بول رہی ہوں. بہت شکریہ، جزاک اللہ. آپ کو اور تمام علماء کرام کو اور تمام ہدایت ٹیم کو اور جتنے ہمارے مومنین مومنات جہاں جہاں میری آواز جا رہی ہے ان سب کو نوروز اور مولا علی کی تخت نشینی کی مبارکباد قبول ہو. جزاک اللہ خیر، مبارک. اور میں عظما بیٹے آپ جیسے بتا رہے تھے نا کہ نوروز کو وہ پھول رکھتے ہیں اور پانی کا وہ رکھتے ہیں کٹورا بھرا، تو وہ میں ہر سال میں شیئر کرنا چاہ رہی تھی آپ لوگوں کے ساتھ، اپنے تمام مومنین مومنات کے ساتھ، کہ میں ہر سال اپنی والدہ سے میں نے یہ سیکھا ہے، ہر سال میں یہ کرتی ہوں نوروز. اور آج بھی الحمدللہ آپ کا پروگرام بھی چل رہا تھا، میں نے آواز میوٹ کی تھی لیکن میں نے نہا کے اور ساری دعائیں پڑھی اور پھر گلاب کے 2 پھول رکھے، سب سبز رنگ کی چیزیں لے کے آئی، اور پورے 11:04 کے قریب تقریباً 3 کے بعد وہ گلاب تھوڑا سا جنبش کیا، اور اس کے بعد میں اتنا روئی، میری والدہ اور میں اتنا ہم نے گریہ کی، تمام مومنین کے لیے، پورے عالم کے شیعوں کے لیے، سب کے لیے دعا کی رو رو کے، اور مولا علی کو واسطے دیے. اور پھر اس کے بعد میں رو رہی تھی، مجھے نہیں پتا 15 منٹ کے بعد جب میں نے آنکھیں کھولی
تو دیکھا تو وہ گلاب اپنی جگہ سے ہل کے دوسرے گلاب کے پاس کھڑا تھا. اور وہ میں نے تصویریں بھی موبائل پہ اتاری ہیں, کوئی ایسا ہو کہ میں آپ لوگوں کو وہ بھیج سکوں تصویریں. تو یہ ہر سال ہمارے مومنین کو چاہیے کہ وہ اس مبارک دن کو منائیں. میں نے سبز رنگ کی سبزیاں بنائی ہیں اور میں ہر کام چھوڑ کے, یقین کریں, دل سے اس دن کو مناتی ہوں. اور سارا سال مجھے نہیں پتا میرے مولا میری کیسی مدد کرتے ہیں, میری مشکلیں آسان ہوتی ہیں, میرے کام خود ہی سمجھتے ہیں. میں بتا نہیں سکتی آپ کو, یقین کریں اپنی فیلنگس. جزاک اللہ, جزاک اللہ بہن, بہت شکریہ. سلامت رہیے, بہت شکریہ. سیدہ عفت جعفری صاحبہ تھیں اور وہ بھی ہر سال اہتمام کرتی ہیں. بہت سے ایسے گھر ہوں گے جو اہتمام کرتے ہیں, لوگوں کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھتے ہیں. تو کوئی اگلے کالر ہمارے ساتھ. السلام علیکم. ہیلو, السلام علیکم فاروق بھائی. وعلیکم السلام. کون بہن, کہاں سے؟ جی فاروق بھائی, کیا حال ہے آپ کے؟ ٹھیک, دعائیں آپ کی. جی میں پاکستان سے بات کر رہی ہوں. جی نام دوبارہ بتا دیں. جی میں آپ کو عید نوروز کی مبارک پیش کرنا چاہوں گی اور آپ کو بھی مبارک پیش کرنا چاہوں گی. جزاک اللہ. اور میں عاقب زماں کو بھی عید نوروز کی مبارک پیش کرنا چاہوں گی. جزاک اللہ, جزاک اللہ. اور ایک مولانا مشکل شاہ کو فریاد پیش کرنا چاہوں گی. ایک شعر ہے وہ میں عرض کرنا چاہتی ہوں. بسم اللہ. جنگل پہاڑ اونا دے علی علی, جنگل پہاڑ اونا دے علی علی, کر میری مشکل آسان مشکل کشائے علی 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 علی. خدا حافظ. سبحان اللہ. جزاک اللہ, جزاک اللہ. بہت شکریہ بہن, آپ کا نام تو نہیں جان پائے, اللہ تعالیٰ آپ کو بھی سلامت رکھے. اور کوئی اگلے کالر ہیں تاکہ چلتے ہوئے چند اشعار جو ہیں, قصیدہ جو ہے سبت جعفر شہید کے لکھا ہے. چلے ایک کالر کو شامل کر لیں, پھر بات کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام بھائی, کون کہاں سے؟ قبلہ سید علی مرتضیٰ بات کر رہا ہوں مانچسٹر سے. جی سید علی مرتضیٰ صاحب, بہت شکریہ, بہت شکریہ. سید علی مرتضیٰ فاروق بھائی بات کر رہا ہوں مانچسٹر سے. جی بہت شکریہ مرتضیٰ صاحب. آپ دونوں میری بہن اور آپ کی خدمت میں سلام پیش کرتا ہوں. مہربانی. وعلیکم. اور ہدایت ٹی وی کی توسط سے تمام مومنین محمد رضوان علیہ السلام کی خدمت میں عید نوروز کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. جزاک اللہ. اور شہید پروفیسر استاد سید سبت جعفر زیدی کے تعزیتی پروگرام میں نے 2 دفعہ تعزیت پیش کی, بالکل, لیکن آج میں تعزیت پیش کرنے والا نہیں ہوں, بلکہ شہید زندہ ہے, ہمارا ایمان ہے. میں سبت جعفر کو بھی عید نوروز کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. کیا کہنا ہے, کیا کہنا ہے, کیونکہ وہ بھی اسی مسلک سے موجود ہے. سبحان اللہ. اور دیکھیے فاروق بھائی, جی جو بندہ اس دنیا میں آتا ہے اگر تو وہ وقت گزارتا ہے, وقت گزارنے اور زندگی گزارنے میں فرق ہے. بالکل صحیح. جو انسان وقت گزار کے جاتا ہے وہ وقت کے ساتھ گزر جاتا ہے, لیکن جو زندگی گزارتا ہے وہ وقت کے گزر جانے کے بعد بھی زندہ رہتا ہے, قائم رہتا ہے. کیا کہنے بھائی, زندگی گزار کر گئے ہیں اور وہ زندہ ہیں. سبحان اللہ. اور آپ کے حسب حال شہید محسن نقوی کا ایک مجھے قطعہ یاد آ رہا ہے, بسم اللہ, جو ان کے لیے بھی ثابت ہے اور میرے بھائی پروفیسر سبت جعفر کے لیے بھی ثابت ہے. آپ نے کہا تھا کہ میں خود زمین میں ہوں ظرف آسمان کا ہے, میں خود زمین میں ہوں ظرف آسمان کا ہے, ٹوٹ کر بھی میرا حوصلہ چٹان کا ہے, اور قفس تو خیر اپنے مقدر میں تھا محسن, فضا میں شور ابھی تک میری اڑان کا ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ, کیا کہنے. جزاک اللہ. محترم سید علی مرتضیٰ صاحب مانچسٹر سے آپ شامل ہوئے. تو ناظرین مزید آپ کی کالز ہم نہیں لے پائیں گے, بالکل آخری لمحات ہیں. ایک بار پھر آپ سب کو عید نوروز کی ہم پورے جو ہماری ٹیم ہے اس وقت کام کر رہی ہے, جو ادارہ ہے اس کی طرف سے آپ کو مبارکباد. اور آپ کچھ کہنا چاہیں اس کے بعد آخر میں یہی دعا کہ اے پروردگار عالم تو ہمیں توفیق دے کہ جو احسان تو نے ہم پر اور ہمارے ماں باپ پر کیے ہیں ہم ان کا شکر ادا کریں, اور ایسے نیک کام کریں کہ جن سے تو خوش ہو جائے, اور ہمیں اپنی رحمت سے اپنے نیک بندوں میں داخل فرما. سبحان اللہ, بہترین دعا. تو ناظرین چلتے ہوئے یہ جو اشعار ہیں سبت جعفر شہید رحمۃ اللہ علیہ کے اردو پڑھتے ہوئے پروگرام کا اختتام کریں گے. کنٹرول روم میں جو بہن بھائی آپ تک نشریات پہنچا رہے تھے انہیں بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ کل دوبارہ ملاقات ہوگی. ایک بار پھر درود پاک پڑھتے ہیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم. مومنوں کو مبارک علی آ گئے, جب علی آ گئے
زندگی آ گئی، زندگی بندگی روشنی آ گئی، روشنی آ گئی، آ گئی آ گئی۔ اور کیا خوبصورت شعر ہے۔ موت ان کے محبوں کو آتی نہیں، آ بھی جائے تو پھر بچ کے جاتی نہیں۔ موت ان کے محبوں کو آتی نہیں، آ بھی جائے تو پھر بچ کے جاتی نہیں۔ موت کا کیا خطر، موت سے کیا ہے ڈر، اس سے بچنا بھی کیا آگہی آ گئی۔ مومنوں کو مبارک علی آ گئے، جب علی آ گئے زندگی آ گئی۔ غسل میت نہ کہنا میرے غسل کو، اجلے ملبوس کو مت کفن نام دو۔ غسل میت نہ کہنا میرے غسل کو، اجلے ملبوس کو مت کفن نام دو۔ میں چلا ہوں علی سے ملاقات کو، جس کی تھی آرزو وہ گھڑی آ گئی۔ اور آخری شعر ہے۔ جس کا مولا تھا میں اس کا مولا علی، جب نبی نے کہا دین کامل ہوا۔ جس کا مولا تھا میں اس کا مولا علی، جب نبی نے کہا دین کامل ہوا۔ مرحبا مصطفیٰ رب بھی راضی ہوا، وہ جو آنا تھی وہ آیت آ گئی۔ مومنوں کو مبارک علی آ گئے، جب علی آ گئے زندگی آ گئی۔ اللہ